السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پیس ٹی وی اردو، اور پیس ٹی وی اردو پر ایک فکر انگیز سیریز الہاد اور اسلام لے کر پیش خدمت ہوں جعفر تیار۔ حسب معمول ہمارے ساتھ میری اور آپ کی رہنمائی کے لیے تشریف فرما ہیں جناب ڈاکٹر پروفیسر محمد حماد لکھوی صاحب۔ الہاد کی تاریخ میں بات ہو رہی ہے، اور اس سے قبل ہم نے الہاد کا شکار ہونے والی مختلف قوموں کے حوالے سے گفتگو جو ہے وہ ملاحظہ کی ہے۔ آج کا جو عنوان ہے وہ تھوڑا حیران کن بھی ہے، اور وہ عنوان یہ ہے کہ مسلم فکر میں الہاد کی ابتدا۔ جی ہاں، مسلم فکر میں اور سب الہاد ایک اندھیرا ہے، ایک تاریکی ہے، جبکہ اسلام ایک روشنی منارہ نور ہے۔ پھر مسلم فکر میں الہاد کے جراثیم کہاں سے آ گئے؟ دیکھیں، ایک تو یہ غلط فہمی ذہن سے نکال دینی چاہیے کہ جب ہم مسلم فکر میں الہاد کی بات کرتے ہیں تو اس سے مراد اسلام میں الہاد ہے۔ یعنی غلط فہمی اس وقت پیدا ہوتی ہے کہ اس سے مراد اسلام میں الہاد ہے۔ اسلام میں الہاد نہیں ہو سکتا، مسلم فکر میں الہاد ہے۔ جو روشنی ہے وہ اسلام ہے، اور اس کے مقابلے میں آپ نے کہا الہاد اندھیرا ہے، بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ الہاد اندھیرے ہیں، اندھیر نگری ہے۔ ظلمات اور نور، نور ایک ہے، اور وہ ہے اللہ کا دین، دین اسلام۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، آپ کی بعثت ہوئی، جاہلیت کے مقابلے میں وہ جو ایک عرصہ سے جاہلیت چل رہی تھی، جو مختلف قسم کا الہاد تھا، اس مختلف قسم کے الہاد کو ختم کیا گیا ایک نور سے، ایک روشنی سے، اس روشنی کا نام ہے اسلام۔ لہذا اس کے اندر الہاد کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، وہ تو رہتی دنیا تک کے لیے اگر کوئی مشعل راہ ہے تو وہ اللہ کا دین، دین اسلام، اور اسی کے ذریعے سے عروج و زوال دنیا میں ممکن ہے۔ جیسا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ تعالی یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضعه باخرین، کہ یہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی کتاب ہے قرآن، اسی کے ذریعے اللہ تعالیٰ بہت ساری قوموں کو عروج عطا کرتا ہے، اور بہت ساری قومیں زوال کا شکار ہو جاتی ہیں، یعنی عروج و زوال کے فیصلے قرآن کرتا ہے۔ لہٰذا جو عروج و زوال کا پیمانہ ہو، جو حق اور باطل میں فرق کرنے کا پیمانہ ہو، جو اندھیروں میں روشنی دکھانے کا سامان ہو، اور پوری انسانیت کے لیے روشنی ہو، اس کے اندر الہاد یہ تو ممکن ہی نہیں، ممکن ہی نہیں۔ لہٰذا یہ غلط فہمی کبھی نہیں رہنی چاہیے۔ جب ہم مسلم فکر میں الہاد کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں میں، جو مسلمان مختلف قسم کے افکار کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دیتے ہیں اور اپنے کردار میں جگہ دیتے ہیں، تو اس وقت وہ الہاد کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو مسلم فکر میں الہاد کی بات جب بھی ہم کریں گے، وہ چاہے تاریخ کے اعتبار سے ہو، چاہے موجودہ دور کے اعتبار سے ہو، تو اس سے مراد مسلمانوں کی فکر کے اندر جو مختلف قسم کی آلودگیاں شامل ہو جاتی ہیں، اور مسلم فکر میں جو اسلام کے علاوہ دیگر افکار کی جو کنٹیمینیشن ہے وہ شامل ہو جاتی ہے، اس سے مراد اصل میں وہ ہے۔ ٹھیک ہے، لہٰذا یہ غلط فہمی نہیں رہنی چاہیے۔ اور یہ جو آپ نے سوال کیا تھا کہ اسلام تو نور ہے، روشنی ہے، تو یقیناً اسلام روشنی ہے اور رہتی دنیا تک کے لیے ہے۔ یعنی اسلام اور قرآن یہ تو اللہ کی نعمت ہے انسانیت کے لیے، اور رہتی دنیا تک کے لیے یہ ایک زندہ دین اور زندہ رہنمائی ہے۔ اس کے اندر کبھی کسی قسم کی نہ تبدیلی کا کوئی امکان ہے، اور نہ اس کے اندر کوئی الہاد کا امکان۔ اچھا، یہ کیسے؟ چلے مسلم فکر کی بات کرتے ہیں، مسلم فکر میں الہاد کے جراثیم کیسے ہیں، یہ ذرا واضح فرمائیے۔ مسلم فکر میں الہاد، دیکھیں، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آ کے دین سکھایا تو وہ قوم جس کو قرآن نے قوم اللدہ کہا ہے، جھگڑالو اور اڑیل قوم، یعنی ایک تو ان کے اندر کی جاہلیت، پھر ان کے اندر جو الہاد کے مختلف مظاہر، مختلف پہلو، اور قبل اسلام جو عربوں کے حالات ہم دیکھتے ہیں کہ اخلاقی طور پر، معاشرتی طور پر، سیاسی طور پر، ہر اعتبار سے بگاڑ کا شکار ہوئے تھے۔ اور اس معاشرے کے اندر تین طرح کے لوگ تھے، ایک تو یہودی تھے جو اہل کتاب، جن کا ذکر ہم نے پیچھے پڑھا، کچھ عیسائی تھے جو نجران کے علاقے میں موجود تھے، اور حجاز میں تو عیسائی بہت کم تھے، نہ ہونے کے برابر تھے، اور تیسری بڑی قوت جو تھی مذہبی اعتبار سے وہ مشرکین مکہ تھے، جو اپنے آپ کو دین ابراہیمی کا پیروکار کہتے تھے۔ لیکن یہ تینوں کے تینوں قسم کے لوگ وہ مختلف قسم کے الہاد کا شکار ہو چکے تھے۔ اسلام جب آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، تو مکہ کے اندر کچھ لوگ مسلمان ہوئے، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کی تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے دین کو غلبہ عطا فرمایا، پھر گروہ کے گروہ لوگ اسلام میں آئے، اور ایک غلبہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرما دیا۔
اور پھر یہ غلبہ اور زیادہ مستحکم ہوا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف اس دنیا سے تشریف لے جانے کے فوراً بعد ایسے حالات رونما ہوئے کہ مسلمانوں کے اندر اختلافات جو ہیں وہ سر اٹھانے لگے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال فرمانے کے فوراً بعد ان اختلافات کے مختلف اسباب, کہیں سیاسی سبب تھا, کہیں کسی شخص کے ذاتی ذہنی, جو مثلا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد اطہر ابھی نظروں سے اوجھل نہیں ہوا تھا تو سقیفہ بنی سعدہ کے اندر مدینے کی عمارت کے لیے آپس میں گفتگو ہونی شروع ہو گئی, اس عمارت سے ایک اختلاف رونما ہوا. لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ وہاں پہ پہنچ گئے, اختلاف ختم ہو گئے. لیکن بہرحال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں تو بڑا آسان کام تھا کہ جو بھی بات ہوتی تھی صحابہ کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیتے تھے, وہ رہنمائی میسر آ جاتی تھی, لوگوں کو ہر اعتبار سے ہر وقت رہنمائی ملتی تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے گئے ہیں تو اس کے بعد وہ رہنمائی تو موجود تھی, لیکن اس رہنمائی سے جو مختلف لوگ جو فکر لیتے تھے ان کے افکار کی آپس کے اندر کسی نہ کسی طرح سے چھوٹا موٹا اختلاف موجود ہوتا تھا, پھر بھی الہاد نے جگہ نہیں پائی. نہیں پائی. مسلمانوں کے اندر جتنا مرضی فکری اختلاف آ جائے اس کو الہاد نہیں کہا جا سکتا. الہاد مسلمانوں میں اس وقت آیا ہے جب غیر مسلم باہر سے ملحد ذہن, الہادی فکر, الہادی ذہن اس کے اندر شامل ہوا ہے, تو پھر مسلمانوں کے اندر الہاد آیا. مثال کے طور پر اولین مظاہرہ اس کا اس وقت ہوتا ہے جب کاذب مدعیان نبوت نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں, وہ جھوٹے نبی جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا. اس میں سے سب سے پہلے تو مسلمہ کذاب ہے. مسلمہ کذاب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی نبوت کا دعویٰ کر دیا. اب ظاہر ہے اس کا اسلام کے ساتھ کیا تعلق. اب نام اسلام ہے, نام نبوت ہے, نام کا سارا کچھ ہے, نام کی نمازیں بھی ہیں, نام کا کوئی نہ کوئی ضابطہ فکر و عمل بھی ہے, لیکن اس کا دین کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں. اب اسی طرح سے طلحہ بن خویلد تھا یا اسود انسی تھا یا پھر سجا بنت حارثہ تھی, خاتون نے بھی نبیہ ہونے کا دعویٰ کیا تھا, تو یہ سارے کے سارے جو کاذب مدعیان نبوت ہیں انہوں نے یوں کہہ لیجئے کہ مسلمانوں کے اندر جو الہاد کی بنیاد رکھی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فکری اور عملی انقلاب کے بعد, جو آپ نے لوگوں کی زندگیوں میں انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر ایک ہماگیر انقلاب برپا کیا اور جس کے اثرات آج تک دنیا دیکھ رہی ہے اور رہتی دنیا تک یہ اسلام جو ہے اپنی روشنی پھیلاتا رہے گا, اس میں پہلی دفعہ الہاد کے جراثیم ہمیں وہاں نظر آتے ہیں جہاں کاذب مدعیان نبوت جو ہیں وہ آ کے اسلام پر حملہ آور ہوتے ہیں. اس کی وجہ کیا تھی, انہوں نے کیوں نبوت کا دعویٰ کیا؟ اب سجا بنت حارثہ خاتون ہے, مسلمہ کذاب جو ہے وہ بھی سب جھوٹے تھے, طلحہ جو ہے یہ تو بعد میں, اس کا نام تو طلحہ تھا, یہ بعد میں مسلمان بھی ہو گیا تھا اور مسلمان ہو گیا تھا, تائب ہو گیا تھا, اس نے تجدید اسلام کر لی, اور یہ بعد میں عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں ایک جنگ میں مسلمانوں کی طرف سے لڑتا ہوا شہید ہوا ہے اور یہ مخلص مسلمان ہو گیا تھا. کہ کیوں انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا؟ جی ان کو خود بھی معلوم تھا کہ ہم نبی نہیں ہیں. جی نبوت کا دعویٰ انہوں نے صرف اس لیے کیا, ذاتی مفاد, وہی ویسٹڈ انٹرسٹ, مادی مفاد کے حصول کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان, آپ کی سطوت و جلال, مقام نبوت کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو شخصی غلبہ جو حاصل تھا وہ ان کے لیے باعث حسد تھا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ لوگ حسد کرتے تھے. مسلمہ نے جو پہلی دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھا ہے تو یہی کہا تھا کہ آدھی زمین تمہارے لیے, آدھی میرے لیے, یعنی آدھی بادشاہ تم لے لو, آدھی میں لے لوں. گویا انہوں نے اس کو بادشاہت سمجھا اور ذاتی فائدہ حاصل کرنے کے لیے اور مادی مفاد کے لیے اپنے آپ کو انہوں نے نبی بنا کر پیش کیا. یوں الہاد کی بنیادیں پڑی. اور ایک اور وجہ بھی اس کی بہت بنیادی ہے اور وہ ہے قبائلی رقابت اور قبائلی تعصب. دیکھیں عرب کا معاشرہ قبائلی معاشرہ تھا, اس قبائلی معاشرے میں جب ایک قبیلے میں نبی آ گیا یعنی قریش میں, اور قریش میں سے بھی بنی ہاشم کے اندر, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے کی وجہ سے بنو ہاشم جو تھا وہ ان کو اور زیادہ عزت ملی, اور اس کی وجہ سے بحثیت مجموعی قریش کو عزت ملی. لہٰذا جو دیگر قبائل تھے وہ حسد کرتے تھے, بنو ہاشم کے ساتھ بھی حسد تھا دیگر قبائل کا اور پھر قریش کے ساتھ جو مختلف قبائل تھے. اب دیکھیں نا, جب مسلمہ کذاب کے پیروکار جو ہیں وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ربیعہ کا جھوٹا نبی مضر کے سچے نبی سے بہتر ہے,
یہ جو دو بڑی تقسیم تھی ربیع اور مضر، تو ان کا خیال یہ تھا کہ ہمارا نبی ہے نا تو چاہے جھوٹا بھی ہے وہ بہتر ہے اس سچے نبی سے. تو قبائلی رقابت اور تعصب کی بنیاد پر انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا، لیکن اصل میں یہ جو اسلام کی لائی ہوئی وہ روشنی تھی صراط مستقیم والی، اس صراط مستقیم سے مسلمانوں کو ہٹانے کے لیے اور مسلم فکر میں انحراف کو رواج دینے کے لیے، ڈیویشن کو رواج دینے کے لیے جو ابتدا ہوئی ہے وہ کاذب مدعیان نبوت. ہمارا وقت جو ہے وہ ایک بریک کا ہوا چاہتا ہے. مسلم فکر میں الہاد کی امیزش ہوئی ہے، اس کی اپنی بنیادی جو سورسز تھے وہ آپ نے ذکر کیا ہے. انشاءاللہ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے لیکن ایک مختصر سے بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اور ڈاکٹر صاحب سے ہماری بات ہو رہی تھی مسلم فکر میں الہاد کی وجہ، مسلم فکر میں الہاد کی وجہ فکری تھی یا کوئی اور تھی؟ دیکھیں جعفر صاحب، ہم وقفے سے پہلے جو بات کر رہے تھے کہ جو کاذب مدعیان نبوت ہیں، جھوٹے نبی، انہوں نے اس میں بہت کردار ادا کیا مسلمانوں کی فکر کو ڈیویٹ کرنے میں. تو اگرچہ اس میں بہت زیادہ لوگ تو ان کے پیروکار نہیں بنے، لیکن بہرحال انہوں نے ایک نقب لگائی جس کے مسلمانوں کے اوپر فکری اثرات ہوئے. جی اچھا، اس کے علاوہ کچھ چیزیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں ارتداد کے نام پر مثلا لوگ جو ہے مرتد ہو گئے، کچھ لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ بالکل ناپختہ ایمان والے تھے یا جن کے دلوں میں ایمان بالکل نہیں تھا، اسلام انہوں نے قبول کیا تھا، ایمان داخل نہیں ہوا، ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا تھا، اسلام قبول کیا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے فوراً بعد انہوں نے ابھی تک پوری طرح اسلام کی روح سے واقفیت ہی حاصل نہیں کی تھی، تو وہ لوگ اصل میں مسلم فکر کے اندر ڈیویشن اور الہاد کا باعث بنے ہیں. اور ان لوگوں نے زکوٰۃ کے حوالے سے، ان لوگوں نے نماز کے حوالے سے اور اسلام کے جو مختلف شاعر ہیں اور مختلف جو بنیادیں ہیں اور ریچولز ہیں اس کے بارے میں انہوں نے اپنے اپنے تصورات قائم کر رکھے تھے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں نا کہ زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا کہ نماز پڑھیں گے زکوٰۃ نہیں دیں گے، ان کا خیال یہ تھا کہ اس میں فرق ہوگا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اس سے لڑائی کروں گا، من فرق بین الصلاۃ والزکاۃ، جو زکوٰۃ اور اس میں فرق کر کے مجھ سے لڑائی کروں گا. اب یہ آہستہ آہستہ فکر ڈیویٹ ہو رہی ہے اور یہ ان لوگوں کی وجہ سے ہو رہی ہے، یہ اہل ایمان کی وجہ سے نہیں ہو رہی، یہ ان لوگوں کی وجہ سے ہو رہی ہے جو اصل میں مسلمان نہیں تھے اور وہ اسلام کے اندر آئے یا تو اسلام کا لبادہ اوڑ کر آئے اور یا پھر وہ ابھی اسلام میں آئے ہی تھے اور پھر وہ تفہیم حاصل کیے بغیر انہوں نے اس سے اسلام کی پابندیوں سے فرار حاصل کرنے کی کوشش کی اور اس کو نئے معنی پہنانے کی کوشش کی. دوسری بات جو آپ نے کہی وہ ایک اصل میں سیاسی وجہ ہے، بظاہر سیاسی عملی طور پر ایک مسلمانوں میں افتراق پیدا کرنے کی کوشش ہے جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں ہوئی. یوں کہہ لیجئے کہ جب کسی بھی قوم کو غلبہ حاصل ہوتا ہے یا کوئی بھی تحریک غالب آتی ہے پوری دنیا میں، یہ انسانوں کا اور مخالفین کا ہمیشہ سے رویہ رہا ہے کہ ایک تو ان کا تصور یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی کامیاب ہونے والی تحریک یا نئی کامیاب ہونے والی تحریک وہ اپنے بانی کے اس دنیا سے جانے کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہے. اکثر تحریکیں یوں ہی ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، کہ جس شخص نے اس کو قائم کیا جب اس کا بانی ختم ہوا تو ساتھ ہی تحریک ختم ہو. ٹھیک ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا سے تشریف لے گئے تو بہت سارے جو معاندین اسلام تھے اور اسلام کے جو دشمن تھے ان کا یہ خیال تھا کہ یہ شاید ختم ہو جائے گی دیگر تحریکوں کی طرح، لیکن اسلام تو پھلا پھولا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف لے جانے کے بعد اس کے علاقوں کے اندر بھی وسعت آئی اور مسلمان جو تھے صحابہ اکرام انہوں نے دین کے لیے زندگیاں وقف کر دیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں 22 لاکھ مربع میل تک اسلامی سلطنت کی حدود پھیل گئیں. اور اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں، حالانکہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ طبیعت کے اعتبار سے، مزاج کے اعتبار سے اور شخصی خصائل کے اعتبار سے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یکسر مختلف تھے، نرم خو تھے بڑے، لیکن اس طبیعت اور مزاج اور شخصیت کے بالکل مختلف ہونے کے باوجود امت مسلمہ کے اندر خوشحالی اور فارغ البالی اور استحکام وہ ویسے کا ویسے موجود تھا، داخلی طور پر بھی اور خارجی طور پر بھی، اور یہ دشمنان اسلام کو بات ہضم نہیں ہوئی. اب یوں سمجھ لیجئے کہ دشمنان اسلام نے جو سازش کی تھی پہلی، یعنی یہ باتیں جو میں کر رہا ہوں یہ میری سپیکولیشن پر مبنی نہیں ہے بلکہ یہ تاریخی حقائق پر مبنی ہے کہ مسلمانوں کے بارے میں یہ سمجھا گیا وہ ساری عجمی قوتیں جو مسلمانوں کو اور اس اسلام کی تحریک کو دبانا چاہتی تھیں
ان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی مسلمانوں کو باہر رہ کے نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا, ٹھیک ہے, اور اسلام کو اگر نقصان پہنچانا ہے تو ان کی صفوں کے اندر گھسنا پڑے گا, اندر گھسنا پڑے گا. لہذا سبائی تحریک جو شروع ہوئی ہے, اس کو شروع کرنے والا عبداللہ بن سبا, وہ کئی سال تک مدینہ میں رہا ہے اور وہ مسلمانوں کو آبزرو کرتا رہا ہے, اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سالہ دور خلافت میں سے جو ابتدائی 6 سال ہیں وہ بڑے پرامن ہیں, اور ان 6 سالوں میں اس نے مشاہدہ کیا ہے, اور پھر وہ اس نتیجے پہ پہنچا کہ ایک اسلام کا لبادہ اوڑھ کر تحریک شروع کی جائے, اور اس کے لیے سب سے زیادہ سینسٹیو پوائنٹ اس نے پکڑا وہ اہل بیت کی محبت تھی, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ساتھ سارے مسلمان محبت رکھتے تھے, دوسرے لوگ سارے محبت, لہٰذا اس کی دکانداری اسی صورت میں چمک سکتی تھی اور اس کی سازش اسی صورت میں کامیاب ہو سکتی تھی جب وہ اہل بیت سے محبت کا نعرہ لگاتا. لہٰذا اس نے اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگایا اور امت مسلمہ کی اجتماعیت کو پارا پارا کرنے کے لیے ایک نئی تحریک کی بنیاد رکھی, اور جس کو ہم سبائی تحریک کہتے ہیں. سیاسی طور پر انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے خلاف جد و جہد کا آغاز کیا, اور پہلی جو عملی کوشش ہے وہ یزید بن قیس کی قیادت میں وہ کوفہ سے ہوئی ہے, اور یہ لوگ مختلف مراکز میں تھے, دمشق میں بھی تھے, کوفہ میں بھی تھے, مصر میں بھی تھے, مختلف جگہوں پہ ان کا گروہ تھا, اور یہ سبائی آپس میں بڑے کنیکٹڈ تھے اور ویل انفارمڈ تھے, آپس میں انفارمیشن بھی شیئر کرتے رہتے تھے, اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خلاف انہوں نے ایک پورا محاذ بنایا. بالآخر اس کا نتیجہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی صورت میں نکلا, ٹھیک ہے. اور جب انہوں نے تحریک کامیاب کرنے کے لیے سادہ لوح مسلمانوں کو بہلانے کے لیے جو کام شروع کیا, ایک تو اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الوہیت کی بات بھی شامل کر لی, اچھا, اہل بیت کی محبت کے ساتھ ساتھ, ٹھیک ہے, مقام نبوت کی تفہیم کو انہوں نے اصل میں ایشو بنایا ہے. اس نازک مسئلے کو پکڑ کے انہوں نے نبوت کو ایک وراثت سمجھا, کہ جیسے ایک خاندان میں نبوت ہے تو اب اس خاندان کا حق ہے کہ بعد میں بھی جو قیادت ہے اور جو خلافت ہے اسی خاندان میں رہنی چاہیے, بیٹے کی ہوگی یا بھائی, اور ایسی ایسی حدیثیں گھڑ لیں, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ایسا تصور دے دیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہیں اور جانشین ہیں, لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہی خلیفہ بنانا چاہیے. یہ بات بھی شاید مسلمانوں کے لیے کسی حد تک قابل قبول ہوتی, چاہے یہ جتنی بھی بدنیتی پر مبنی تھی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام امت مسلمہ کے لیے محترم ہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے ایسے اشارے ملے کہ پہلا خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے, جی, بعد میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے, بعد میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بعد بنے ہیں جب وہ شہید ہوئے ہیں, اور چاروں خلفائے راشدین ہماری آنکھوں کے تارے ہیں اور امت کی کریم ہیں, اور سارے تمام صحابہ کرام میں سب سے زیادہ نمایاں, لیکن انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الوہیت کا بھی اقرار کیا, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات میں اللہ کی ذات حلول کرائی تھی, یہ عقیدہ انٹروڈیوس کروایا, اور اس طرح کے دیگر بہت سارے عقائد. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مسلمانوں کے اندر اس سیاسی انتشار کی وجہ سے آہستہ آہستہ وہ فکری جو الہاد تھا اس کی بنیادیں گہری ہونے لگیں, اور اس کے مظاہر بھی سامنے آنے لگے, مسلمانوں کے اندر افتراق بڑھا, مسلمان دو حصوں میں ہو گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورا دور جو ہے وہ ہمیں لڑائیوں میں ملتا ہے, وہ سارے کے ساری لڑائیاں, یعنی جنگ جمل ہو, جنگ صفین ہو, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جتنی لڑائیاں ہوئی ہیں اس کے پیچھے پس منظر میں بہرحال سبائی تحریک کا حصہ ہے. یہ لوگ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی تھے, اور جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بسرے گئی ہیں تو ان کے ساتھ بھی تھے. یہ ساری باتیں تاریخ سے ثابت ہوتی ہیں کہ ہر ایک کے ساتھ کچھ نہ کچھ گروہ شامل تھا, اور ان کا متمع نظر نہ علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیابی تھی, نہ امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیابی تھی, نہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کامیابی تھی. ان کا متمع نظر صرف اور صرف امت مسلمہ میں افتراق پیدا کرنا تھا, لہٰذا وہ اس افتراق پیدا کرنے میں کامیاب رہے. جب صلح ہو گئی بصرہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے اس کو کامیاب نہیں ہونے دیا, راتوں رات سازش کر دی, اور الکامل فی التاریخ میں ابن اسیر نے وہ الفاظ نقل کیے ہیں جنہوں نے آپس میں گفتگو کرتے ہوئے, ابن سبا ساتھ تھا, انہوں نے آپس میں گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ اگر ان کی صلح ہو گئی فعلی دماءنا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سب مارے جائیں گے, وہ ہمارے خون پر صلح ہوگی.
فَيَسْتَلِهُ فَعَلَى دِمَائِنَا کہ وہ پھر ہمارے خونوں پر ہوگی, تو اس لیے اس کو صلح کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچنا چاہیے, لڑائی کروائی. اب دیکھیں جنگ صفین کے اندر علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کامیابی حاصل ہونے والی, لیکن یہ چونکہ علی مرتضیٰ کی کامیابی بھی نہیں چاہتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لہٰذا ان کا مقصد صرف امت میں انتشار پیدا کرنا, مسلم اجتماعیت کو پارا پارا کرنا. اور اس وقت بھی یہ لوگ قرآن لے کے درمیان میں آ گئے کہ قرآن کی بات مان لو, قرآن پہ فیصلہ کر لو, اور یہ سازش بھی پہلے سے تیار تھی کہ تاکہ اس جنگ کا بھی فیصلہ نہ ہونے پائے, اور وہ نہیں ہوا. اور پھر جب حکم مقرر کیے اور تحکیم کا فیصلہ ہو گیا, حالانکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تحکیم نہیں چاہتے تھے, تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو مجبور کیا کہ وہ تحکیم کو تسلیم کر لیں. جب تحکیم ہوئی تو پھر اس میں سے ایک گروہ نکل آیا, انہیں سپاہیوں میں سے جن کو بعد میں خوارج کہا گیا. جتنی بھی لڑائیاں ہوئیں ان ساری لڑائیوں کے پیچھے پس منظر میں ہمیں جہاں کہیں میں تاریخ کے اندر جستہ جستہ وہ سارے واقعات موجود ہیں, جن واقعات کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کوئی واقعہ ایسا نظر نہیں آتا جس کے پیچھے سپاہیوں کی کارستانی شامل نہ ہو. اب دیکھیں نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ مثال کے طور پر, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ مدینہ میں ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ بصرے جا رہی ہیں اور اصلاح احوال کے لیے جا رہی ہیں, کوئی ان کا اور مقصد نہیں تھا, اصلاح احوال کے لیے جا رہی ہیں. راستے میں یہ تاریخ یعقوبی کے اندر یہ واقعہ لکھا ہے کہ ایک چشمہ آیا, اس چشمے کے پاس حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑاؤ کیا, اور اس پڑاؤ کے دوران کچھ قریبی آبادی سے کتے بھونکنے کی آوازیں آئیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ یہ کون سی جگہ ہے, بتایا گیا یہ حواب کا چشمہ ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ مجھے تو بات یاد آ گئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ عائشہ ان لوگوں میں سے نہ ہونا جن پر حواب کے کتے بھونکیں گے, لہٰذا واپس چلیں. اب واپسی کا ارادہ کر لیا. تاریخ یعقوبی نے لکھا ہے کہ 40 لوگوں نے قسم اٹھا کے کہا کہ یہ حواب کا چشمہ نہیں ہے, حالانکہ وہ حواب کا چشمہ تھا. سوچنے کی بات یہ ہے کہ 40 جھوٹی قسم اٹھانے والے صحابہ تو نہیں ہو سکتے, جھوٹ تو ایمان کے منافی ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ لوگ جو شامل تھے اسلام کا لبادہ اڑ کر وہ مسلمان نہیں تھے. یہ جو عملی طور پر اور سیاسی طور پر اجتماعیت کو پارا پارا کرنے کے لیے سبائی تحریک اٹھی ہے اور اس طرح کی دیگر تحریکیں اور پھر اس کے بعد خوارج, ان سب نے مل کے کردار ادا کیا ہے مسلمانوں کے اندر الہاد کو رواج دینے کا اور مسلم فکر کو الہاد کا شکار کر دینے کا. جی ناظرین, آج کا پروگرام مسلم فکر میں الہاد کی ابتدا, آپ نے ملاحظہ کیا یہ موضوع ابھی مکمل نہیں ہوا ہے. ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا ہے خوارج کا, خوارج کا بھی ایک بہت بڑا کردار رہا ہے مسلم فکر میں الہاد کے حوالے سے. تو انشاءاللہ اس کو ہم اگلے پروگرام میں جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے جعفر تیار کو اور ہمارے مہمان جناب ڈاکٹر محمد حماد لکھوی حافظ اللہ کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.